अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। लेकर आ चुकी हूँ हल्फे जंग की 44 एपिसोड। तो बहुत ही प्यारी गुदगुदाती और स्पेशल सी एपिसोड है। यकीनन पसंद आएगी आपको, बहुत सा स्माइल करवाएगी। तो देर किस बात की, मैं भी आपको जल्दी से लेकर चलती हूँ, क्योंकि स्माइल करने के लिए आप लोग बेताब होंगे। तो एपिसोड है आज 44। नावल है हमारा हल्फे जहाँ बाय असमरवा मिर्जा। लेट्स स्टार्ट। सॉरी, मुझे ये कॉल लेनी होगी साहिबा। असर ने फजर को जागते देखा तो अपने कंधे की वापसी को दरख्वास्त की। जिस सबब वो मंदी मंदी आंखें खोलती, अपना सर उसके कंधे पर से उठाती, अपनी सारी रात टेढ़ी रही गर्दन सहलाकर सर हिला गई, जिस पर वो उसके साथ से एक जस्त उठा और अपना बजता फोन लिए बाहर निकला। उसको जाता देखे फजर ने एक नजर कुर्सी पर बंदी सोनम को देखा। फिर अपने आप को हरारत देती असर की जैकेट महसूस हुई तो इसने आहिस्ते से उसका कॉलर हाथ पकड़कर अपने नाक के करीब खींचते इससे उठती खुशबू इनहेल की। फजर ने खुद को इस पर सर्जनिश करते सर झटका कि वो ये क्या बेवकूफाना अमल कर रही है। जबकि असर ने गाड़ी के पास आते ही अनीस की कॉल रिसीव करते फोन कान से चिपकाया। क्या अपडेट है सर जमान? कुछ उगली वो? अनीस के इस्तफसार पर असर की रही सही नींद भी भग से उड़ी। बस मुझे कुछ घंटे और दें सर, मैं उससे सब उगलवाने के बहुत करीब हूँ। असर के लहजे में फैली घबराहट वो दूर बैठा अनीस भी वहां गया। पर इसे भरोसा था असर उसका काम नहीं बिगाड़ेगा। क्या पता था अनीस गानम को कि उसके असर जमान के पैर भी आखिर इश्क के खत्ते लगते ही लड़खड़ा चुके हैं। रात पूरी तो ले चुके हो, अब क्या हफ्ता लगाओगे? इस वक्त तो बड़े तीस मार खान बनकर गए थे, जैसे धूम मचा दोगे। अब कहाँ गई वो तुम्हारी धूम? वक्त नहीं है हमारे पास, समझ आ रही है? अनीस का बरहम होना जायज था, जबकि बेचारे असर पर कल से अब तक क्या क्या बीत गई वो इसे फोन पर नहीं बता सकता था। तभी जबरन चुप ओढ़ ली। सर बस कुछ घंटे, मैं आपको अच्छी खबर दूंगा, आई प्रॉमिस। असर के इसरार पर अनीस ने गहरा सांस लेते फिजा में छोड़ा। ठीक है, दोपहर तक का वक्त है असर जमान, मुझे आगे उस कमीने को भी बताना है, उसे रोकना है। कल तो वो कुछ नहीं कर सका, पर उसका दिमाग घूमा तो उसे रोकना नामुमकिन होगा। अनीस ने उसे हालात की नजाकत का एहसास दिलाया, जो असर को समझ भी आ गया। मैं आपको मायूस नहीं करूंगा, पक्का। असर की आवाज की लर्जिश पर अनीस ने अपनी हफ्की एक तरफ की। कुछ हुआ है क्या? तुम्हारी आवाज में घबरायापन है। ये मत कहना एक ही दिन में मिस करने लगे हो मुझे। अनीस के लहजे में हफीफ सी नाराजगी के साथ फिक्र का जहां भी दबा था, जिससे असर को थोड़ी तशफ़ी मैसर आई। वो मुतबस्सम हो गया। मिस तो कर रहा हूँ शदीद, लेकिन खुश हूँ। ये वक्त आपके और अर्शिया के रिश्ते के लिए किसी दवा का काम करेगा। अदीन के लिए भी ये बदलाव बेहतरीन है। वो बहुत घबराई हुई थी कल, अवेलेबल का कहकर दोबारा कॉल नहीं की। मुझे यकीन है आपने उनको संभाल लिया होगा। असर की उम्मीदें और आस सुनकर अनीस की नजर एक बार फिर बालकनी पर जा रुकी। अनीस की नजरें एक बार फिर बालकनी पर जा रुकी, जैसे वो अब तक उसका वही अक्स खोज रहा हो। हाँ, कुछ ऐसा ही है। मुझे लगता है मोहब्बत का थोड़ा थोड़ा अमली इजहार मेरे लिए भी मेडिसिन है। अनीस के इस खूबसूरत एतराफ पर असर की आंखें हाई वोल्टेज से चमकी। पहले तो उसे अपने गुनाहगार कानों पर यकीन ही ना आया। सदके कुर्बान वारी निसार फिदा, अब माने तो सही कि मोहब्बत है, और ऐसी है कि इसमें अमली इजहार भी मुमकिन है। अब जानते हैं ना हमरा अलवी की ख्वाहिश क्या थी? उनके अनीस का एक सेहतमंद बच्चा। बस लग रहा है हम वो दिन जल्द देखने वाले हैं, क्योंकि अमली मुजाहरे कोई तो रिजल्ट लाएंगे ही जनाब। असर ने यहीं अपने अरमानों का पटारा खोला और यहाँ वो आउट ऑफ लाइन गया, वहीं अनीस धुआं धुआं हुआ। बस बकवास बकवास और बकवास। शेहियां बिगाड़ने के बजाय जल्दी मुझे कोई रिजल्ट दो, समझे? वेट कर रहा हूँ। अनीस ने ठग से कहकर असर के मुंह पर कॉल काटी। पर असर जमान के जैसे इस लम्हा खेलने कूदने वाले हाल थे। बस ना चल रहा था यहाँ भी दो तीन डांस स्टेप लगा दे। पर फिर अंदर बैठी क्रश का सोचकर जनाब ने अपना जेंटलमैन वर्जन एक्टिव किया। अभी इससे पहले वो अंदर जाता है, उसे फजर बाहर ही आती दिखाई दी। उसके हाथ में असर की जैकेट थी और कोट भी, जिस पर काफी सारी धूल मट्टी लग चुकी थी, जिन्हें वो तय किए अपनी बाजू पर रखे उसकी तरफ चली आ रही थी। मुझे दे दें, सहमत मत करें।
असर ने आगे बढ़कर उसके नाजुक नाजुक हाथों से ये बोझ लेकर अपनी गाड़ी के पीछे कोट फेंका, जबकि जैकेट उसके हाथ में ही थी जिसे वो पहनने का इरादा रखता था। आपका ओवरकोट खराब हो गया है मिस्टर असर। इस धाती चटाई का सारा जंग लग गया। इस कोट ने रात भर बहुत आराम दिया हमें। इसके खराब होने पर दुख है मुझे। वो जैकेट पहनने के बीच फजर के अफसोस को सुनते उसकी उसे टिकटिकी बांधे देख रहा था। कोई बात नहीं, ड्राई क्लीन होकर मुमकिन है ठीक हो कर लिया जाए। आप ठीक से सोई साहिबा। वो उसकी आंखों के इर्द गिर्द कोई सोजिश ढूंढने से भी कोई सोजिश और सूजन ना पाने के बावजूद भी लफ्सी तसल्ली चाहता था। नीले लॉन्ग सूट पर नीला ही बना हुआ स्वेटर पहने, शॉल को अपने तरफ लपेटे, ढीली सी पोनी की, वो सच में एक मशरकी लड़की थी। उसके लिबास पर अब भी शिकने नाम की थी। बस वो थोड़ी थकी लग रही थी। जी ठीक से सोई, लेकिन ये सब आज से मत जाना चाहिए मिस्टर असर। अभी मैं आई तो वो अब काफ़ी बेहतर है, बुखार उतर गया है, अब उसे मुकम्मल होश जल्द आ जाएगा। अपनी तफ्तीश आज हर सूरत मुकम्मल कर लीजिएगा। वो थोड़ी थकन का शिकार थी कि मज़ीद यहाँ रुकने का सोच भी नहीं सकती थी, जबकि असर ने मुस्कुराकर इन निढाल आँखों को देखा। क्यों? एक और रात इस तरह कोर्ट पर बैठकर मेरे कंधे पर सर रख कर सोने का स्टैमिना नहीं आप में? उसकी मानी है सवाल पर कुछ सानियत चुप रही, जैसे असर की आंखों में कुछ खोज रही हो। नहीं है मिस्टर असर, क्योंकि आप मेरे लिए बहरहाल नामहरम हैं। ये कल भी मुनासिब नहीं था, लेकिन मुझे सोनम को यूं अकेले छोड़ना ठीक नहीं लगा। जैसे भी हो वो औरत जात है। मैंने आपका कंधा भी नींद में लिया, बाखुदा जागते हुए मैं ऐसी जुर्रत कभी नहीं कर सकती थी। वो समझ ना पाया वो ये सब सफाइयां उसे दे रही है या खुद को। असर ने 2 कदम उठाए और फासला समेटा। विल यू मैरी मी? वो इस नामहरम की दिल में गड़ी तीर नुमा तकलीफ पर बेइरादा जो कह बैठा। इस पर अजर का चेहरा यूं पीला पड़ा जैसे सारा खून खुश्क हो गया। बस रगों में डर, हैरत और सदमा दौड़ता हुआ बच गया हो। व्हाट? दिमाग ठीक है आपका मिस्टर असर? कल हम मिले, वो भी बहुत बुरे हालात और इत्तफाकात में, और आज आप मुझे प्रपोजल दे रहे हैं? असर का इतना सीधा सवाल फजर को शदीद गजबनाक कर गया। वो साफ साफ बरहमी से भरी असर को इस पर पछताने के लिए मजबूर करती दिखाई दी। मुझे लगता है रात काफी थी एक दूसरे को जानने और समझने के लिए। एतबार नहीं आया क्या मुझ पर? वो उसके इनकार के जवाब में बगैर बरहम हुए एक दूसरा सवाल कर गया, जिस पर फजर ने सर और नजरें दोनों झटक दी। एतबार? अपने घर से खानदान से बेदखल होने के बाद मैं यारो मददगार होकर इस संगदिल जमाने के रहमो करम पर आकर खुद को अकेले संभालने वाली लड़की से आप ऐसा बचकाना और जल्दबाज एतबार उम्मीद भी कैसे कर सकते हैं? वो ना चाहते हुए भी अपना लहजा तल्ख और आवाज तेज होने से बचा ना सकी। इस सब में मेरा ना कोई हाथ था साहिबा, ना कोई कसूर। मैं तो कल और आज से जुड़ा हूँ। आप भी मुझे साहब का हवालों से मत तोलें। बता दें अगर किसी और में इंटरेस्टेड हैं या कहीं और इन्वॉल्व हैं। मैं ये सवाल वापस ले लूँगा। वो इतनी सादगी से उसके गुस्से को शांत कर गया कि वो कितने लम्हे असर के मुंह को ही देखती रह गई। असर सर, वो लड़की होश में आ गई है। बाहर आते आदमी ने इन दो की एक दूसरे से तवज्जो और नजरें हटाई। पहले ये मामला देख लूं। वो फजर को वहीं छोड़ता अपने आदमी के साथ लंबे लंबे कदम उठाता वेयर हाउस में पहुंचा, तो दूसरा आदमी वहीं कुर्सी के साथ खड़ा गन सोनम पर ताने हुए था, जो पूरी कुवत से अपना आप रस्सियों की गिरफ्त से झटक रही थी। फजर भी दौड़ती हुई अंदर पहुंची। असर जरा सा कुर्सी पर दोनों हाथ टिका कर सोनम की जानिब झुका, जिसकी आंखों में सुर्खी थी। मेरा बहुत वक्त जाया हो चुका है सोनम प्लस फातिमा। अब सीधे से सब कुछ बता दो, वरना सारी भड़ास तुम पर निकालूंगा। एक सच बकने में क्या तकलीफ है तुम्हें? हाँ? असर की आंखों में कल से दुगना गुस्सा था, जबकि सोनम की आंखें साथ ही मुस्कुराईं और ये असर और वहीं करीब चली आती फजर दोनों के लिए झुंझलाहट का सबब बना। मैं तुम्हें बता चुकी हूँ, लगता है तुम्हारा मुझ पर दिल आ गया है, तभी जानबूझकर ये सब लटका रहे हो। मानती हूँ बहुत खूबसूरत हूँ, पर इस पर क्या कर सकती हूँ? खूबसूरत होना मेरा कसूर नहीं। अरे तुमने तो डॉक्टर फजर को भी अपने गुंडे गैंग में शामिल कर लिया। डॉक्टर फजर, आपको तो मैंने मासूम समझा था। ऐसा लग रहा था उसे असर ने क्लोरोफार्म नहीं, सस्ता सस्ता नशा सुंघा दिया है। सस्ता नशा सुंघाया था, जो ऐसी बहकी बहकी बकवास करके इन दोनों का पारा चढ़ा रही थी। खूबसूरत?
साहिबा आपको ये खूबसूरत लग रही है, ईमान से बताएं। असर ने उठकर कहकहा लगाते फजर की तरफ गर्दन घुमाई जो फिलहाल थमी कैफियत में थी। मुझे तो ये वहशी लग रही है फिलहाल, फजर ने खोए खोए अंदाज में बताया तो सोनम हंसी। उसके हंसने पर फजर और असर ने एक दूसरे की तरफ हैरत और परेशानी से देखा, फिर इस हंसती चुड़ैल को देखने लगे। तुम चाहती हो मैं स्किन स्पेशलिस्ट को बुलवा कर तुम्हारे मुंह का जायजा करवाऊं? तुमने कितनी प्लास्टिक सर्जरियां करवाई हैं, सब खुल जाएगा। इसलिए जल्दी सच बोल दो, अब मेरे सब्र की हद खत्म हो रही है। असर का दिल तो उसके बाल नोचने पर था, लेकिन वो खुद को हर मुमकिन कंट्रोल किए हुए था। कौन सी सर्जरी सर फिरे आदमी, ये मेरी नेचुरल ब्यूटी है। मैं सच में 25 साल की हूँ और मेरा आसिम मलिक से कोई भी ताल्लुक नहीं। वो अपने इनकार पर जमी थी। फजर को यह फिक्र थी कि कहीं असर उसे मारने ही ना लग जाए, पर असर मजबूत एजाब का मालिक है, ये इस पर भी पहली बार ही खुला, वरना ये औरत उसके दो झांपड़ की मार थी। फिर वो वीडियो क्या है वो? असर ने एक आखिरी बार सब्र का घूंट भरे इस्तफसार किया। सोनम के कान पर जूं भी ना रहेगी, और उल्टा वो अपने हाथ की गिर्द बंधी रस्सियां भी ढीली कर चुकी थी। क्या पूछ रहा हूँ इच्छाधारी नागिन, ये प्लास्टिक सर्जरी का ड्रामा खोलना है जुबान से, या मैं तुम्हें भड़कती भट्टी में झोंकूं? सारा चढ़ा प्लास्टिक नहरें बनकर उतरेगा तो अंदर से फातिमा नूर नामी करनानी ही निकलेगी। असर के पास असर के पास सब्र की मिकदार अब खत्म हो चुकी थी। इसने अपने हाथ को सोनम की बाजू पर रख कर घोट लेते दबाया, जैसे अपनी उंगलियां उसकी बाजू की स्किन में गाड़ देगा। अब तो फजर को भी आसार यहाँ इन दो के दस्तों गरेबा होने के नजर आ रहे थे। एक भड़क भरस रहा था और दूसरी ठीठ बनी मुसलसल इनकारी थी। तुम्हें एक शर्त पर सब बताऊंगी, अगर मुझसे शादी कर लो। सोनम के मुंह से निकलती ये ऑफर सुनकर असर ने दोनों हाथ सर के पीछे रखकर छत फाड़ कह कहा लगाया, जबकि फजर बेइरादा आगे बढ़ी और खींचकर सोनम के मुंह पर पूरी कुवत से चपेट दे मारी। उफ, सन्नाटा तो वो था जो इस पर इर्द गिर्द छाया। असर ने खौफजदा होते स्पिद्दी प्लस दबंग डॉक्टर को देखा। खुद सोनम को इस तरह के थप्पड़ की फजर जिब्रील से उम्मीद न थी। ये हुई ना बात, तोड़ लगाए इसको साहिबा, देखिएगा कैसे फरफर से बुगलेगी। असर ने खुद से नजरें चुराती फजर को हिम्मत दी और फजर ने वाकई आगे बढ़कर सोनम की गर्दन अपने हाथों में दबोची। बताती हूँ सब, मैं ही फातिमा नूर हूँ। सोनम के मुंह से खौफ के सबब निकलते एतराफ पर फजर दुगनी हरासा होकर पीछे हटी। यही हालत असर की थी। वो दोनों सोनम की तरफ देख रहे थे, जिसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे, पर थप्पड़ की शिद्दत के सबब फातिमा नूर की सांस उखड़ने लगी थी। मैं तुम्हें सब बता दूंगी असर जुमान, लेकिन वो मुझे मार देगा। तुम मुझे उससे अगर बचा लो तो मैं तुम्हें सब बता दूंगी। मुझे तुम्हारा सहारा चाहिए होगा। मैं एक हर्फ बता दूंगी, लेकिन इसके बदले तुम मुझे बेमौत मरने से बचाओगे, प्लीज। वो रोते हुए जब सिसकी तो असर ने एक नजर साथ खड़ी सहमी फजर को देखा, जो फटी आंखों से फातिमा नूर को देख रही थी। कौन मार देगा तुम्हें? बोलो फातिमा, कौन मारेगा? किसके हाथ की कठपुतली हो तुम? मैं हिफाजत करूंगा, लेकिन सच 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 बताओ। असर के दिए हौसले पर वो आहें घोटती खुद को जिस तरह मजलूम साबित कर रही थी, इस कदर थी नहीं। महवीर में साक की, वो मेरे ही हाथों अपने रकीब को बर्बाद करना चाहता है, मारना चाहता है। मैं इस शख्स को छोड़कर आसिम के पास गई थी, इसका इंतकाम लेना चाहता है। आसिम को मारने के बाद वो मुझसे जबरदस्ती शादी करेगा, क्योंकि मैं अभी भी आसिम के निकाह में हूँ। फातिमा की ये सारी बातें सिर्फ झूठ थी, वो बस यहाँ से निकलने को ये सब बकवास कर रही थी। असर के चेहरे की रंगत बदली। बकवास बंद करो अपनी, महवीर इसमें मुलविस नहीं। तुम मुझसे झूठ बोलकर पछताओगी फातिमा। उसके नजदीक तुम मर चुकी हो, और तुम्हारा कातिल आसिम है। अगर उसे तुम्हारे जिंदा होने का पता होता तो वो इस जुर्म की दुनिया में आता ही क्यों? वो खुद भी अहलियत रखता है आसिम को मारकर गाड़ने की, फिर तुम्हें कठपुतली क्यों बनाता? झूठ बोलने से पहले तुम्हें खुद पर रहम नहीं आया, मनहूस औरत? अगर महवीर को ये पता लगा कि तुम इस पर कैसे इल्जाम धर रही हो तो तुमसे मोहब्बत करने पर वो अपने दिल को काट देगा। बेशरम औरत, सच बताओ किसके कहने पर ये सब कर रही हो? बच्चा कहाँ है तुम्हारा? बोलो फातिमा, वरना अब मैं तुम्हारा गला घोंट दूंगा। असर की आंखों में लहू उतरा था, जबकि सोनम को अपनी गर्दन घुटती महसूस हुई। वो क्या बताती, वो ये झूठ बोलने पर क्यों मजबूर है? सिर्फ अपने बेटे के लिए। वो असर को जवाब ना दे इस सबब गहरे गहरे सांस लेने लगी, ताकि वो उससे मजीद कुछ ना पूछ सके।
جبکہ اثر گھبرا کر پیچھے ہٹا اور اس ڈرامے باز عورت کی اداکاری دیکھنے لگا۔ ڈرامے باز منحوس عورت! اثر اس سے پہلے اس کی گردن بالکل دبا دیتا، فجر نے اسے بروقت بازو سے پکڑ کر پیچھے کیا۔ مسٹر اثر آئے میرے ساتھ، تھوڑا گیپ لیتے ہیں، مر گئی تو یہ سب باتیں راز ہی رہ جائیں گی، آئے ہم باہر چلتے ہیں۔ فجر کا اصرار نہ ہوتا تو وہ کبھی نہ جاتا، پر اس وقت اسے خود بھی تازہ ہوا کی ضرورت تھی، سو مان گیا۔ جبکہ ان کے جاتے ہی سونم پلس فاطمہ نامی وہ عورت کمینگی سے مسکرائی۔ وہ اتنا بڑا جھوٹ کیسے بول سکتی ہے؟ اس نے مہویر مساق کے ساتھ پہلے بھی ناانصافی کی، اور اب وہ اپنے کیے کرائے کا الزام اس انسان پر ڈال رہی ہے۔ مجھے مہویر مساق سے ہمیشہ نفرت رہی، کیونکہ وہ انیس غانم کا ہمیشہ درد بنا، لیکن آج پہلی بار اس انسان سے ہمدردی ہو رہی ہے۔ اس کی سزا یہی کافی تھی کہ اسے اس جیسی عورت سے پیار ہوا، اور وہ بھی معصوم عمر کا پیار۔ یہ ضرور کسی اور کا مہرہ بنی ہوئی ہے، یا تو اس کے بچے کو لے کر اسے دھمکایا گیا ہے، یا پھر اس کا اپنا انتقام ہے۔ او میرے خدا، میں پاگل ہو جاؤں گا۔ فجر نہ تو مہویر مساق کو جانتی تھی نہ انیس کو، پر اثر کی پریشانی دیکھ کر وہ بھی افسردہ لگ رہی تھی۔ وہ اس سب کو اثر کا شوخ مشغلہ سمجھی تھی، اسے واقعی گنڈا سوچ رہی تھی، پر اس وقت ایسا لگا جیسے یہ ان کا خاندانی اور ضروری معاملہ ہے۔ پہلے آپ کو پرسکون ہونا ضروری ہے مسٹر اثر۔ اس کے دیے دلاسے پر فجر کی طرف ہانک بن کر دیکھنے لگا، پھر جیسے اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ وہ تھپڑ! اثر کی آواز بولتے ہوئے بالکل مدھم ہوئی، وہ بھی جیسے گھبرا سی گئی۔ فجر جبرائیل نے نظریں چرا کر اپنی گال کھجائی۔ کیا ہوا اس تھپڑ کو؟ آپ کو بھی کھانا ہے؟ وہ انجان بنی کہ شاید اثر صاحب کو بھی ہوش و حواس پانے کے لیے پٹنا ہے۔ وہ میرے ول یو میری می کا جواب تھا نا؟ وہ بری طرح اثر زمان کی نظروں اور اقرار طلبی کی شکنجے میں پھنسی۔ اسے بے ارادہ دیکھ بیٹھی جو وارفتگی سے فجر کو ہی دیکھنے میں لگا تھا۔ ایک ہی دن میں ہاں کے مستحق ہیں تو صحیح آپ، مگر اس سے پہلے وہ دانستہ لہجہ ہلکا پھلکا رکھتی، مزید بولتی۔ وہ اپنی شہادت کی انگلی ہاتھ اٹھا کر بے تکلفی سے اس کے خوبصورت گلابی ہونٹوں پر رکھے اسے خاموش کروا گیا۔ فجر نے دم ساتھ کر اثر کی آنکھوں میں ہلکورتی بے چینی دیکھی۔ مستحق کو اس کا حق دے دینا چاہیے، مگر کریں گی تو گناہ ملے گا سائیں۔ وہ ہتھیلی پر ابھی ہی سرسوں جمانا چاہتا تھا۔ اف! اس کے الفاظ کی سنسنی نے فجر کو اندر تک ہلا ڈالا۔ وہ کام کر سانس بحال کرتی اس کی انگلی مٹھی میں پکڑ کر اپنے ہونٹوں سے ہٹا کر اپنا تمتماتا چہرہ پھیر کر کھڑی سامنے کے منظروں کو بدحواسی سے تکنے لگی۔ مجھے بھوک لگ رہی ہے، ناشتہ ملے گا؟ وہ بنا اسے دیکھے ہی منمنائی تو اثر ذرا اس کے عقب کی جانب قریب ہوا۔ فجر کے دل کی دھڑکنیں تیزی اختیار کر گئیں۔ بالکل ملے گا، آپ اس گنجی کبوتری پر نظر رکھیے گا، میں لے کر آتا ہوں۔ حلوہ پوڑی کھائیں گی؟ وہ اپنی گھبراہٹ پر قابو پائے ذرا سا پلٹی، یہ دیکھنے کو کہ وہ اپنے پوچھے سوال کا جواب لینا بھول پایا یا اس کی آنکھوں میں وہ ابھی بھی درج ہے، پر وہ سوال وہیں کا وہیں تھا۔ بہت آئلی ہوتا ہے؟ وہ ہچکچا کر بولی تو اثر ہنسا۔ میں آئل نچوڑ لاؤں گا، ڈونٹ وری۔ جناب کی شرارت کی رگ دوبارہ سے آن دیکھے وہ بھی گھبراہٹ سے نکل کر مسکرائی۔ ٹھیک ہے۔ وہ آمادہ ہوئی تو اثر کی آنکھوں میں بھی نرمی سی چلی آئی۔ اندر چلی جائیں، یہاں ٹھنڈ ہے، وہ اس کو تاکیدن کہتا گاڑی کی طرف بڑھا تو فجر نے بھی ذرا سائیڈ ہوتے جگہ دی، اور اثر کی گاڑی نکال کر ویئر ہاؤس کے گیٹ سے نکالنے کی دیر تھی کہ فجر کی آنکھیں سے انگارہ ہونے لگی۔ شاید کچھ تو ایسا تھا جو فجر کو تکلیف دے رہا تھا، جو اسے ایک خوبصورت اور وجیح مرد کی پروکار پرپوزل پر بھی دکھی کر رہا تھا۔ خدا خیر کرے۔ شماس صاحبہ کی کچن میں آج خاموشی نہیں، رونق اور چہل پہل تھی۔ اشیاء اور دین دونوں نے اپنی آستینیں چڑھا لی تھی، اور ان دونوں کو شماس صاحبہ نے چورک بنانے کی ڈیوٹی دی، جبکہ خود وہ ہیرا کی منتظر تھی، کیونکہ وہ ان کی ناشتے میں مدد کرتی اور کچھ چیزیں وہ بہت اچھی بناتی تھی، جیسے سوجو کلو یو مورتا یعنی سوسجز کے ساتھ انڈے، کوکاب یعنی باریک روٹی جس میں سبزیاں، انڈے اور بون لیس چکن کے پیسز ہوتے ہیں۔ البتہ رضی صاحب ڈائننگ کی کرسی سنبھال کر کوبا کے مشہور دیسی گیت لگا چکے تھے تاکہ ان کی پیاری خواتین مزے سے ناشتہ بناتے لطف لیں۔ وہ لوگ گیت تھے جن میں وقت کی حرمت و پاکی تھی، جن میں وفاداری کا درس تھا، جن میں وطن کی حرمت و پاکی تھی، وفاداری کا درس تھا، کھانوں کا ذکر تھا، اور آذربائیجان کی مٹی میں دبی قربانیوں کا تڑکا تھا۔
وہ کوئی عشق معشوقی کے گیت نہیں تھے، پھر بھی ان کا میوزک اتنا ہر دل عزیز کہ ہر کوئی رقص کرنے کی چاہت کرتا۔ فادی، ہیرا اور مہرو کی آمد نے جیسے ماحول اور گھریلو کر دیا۔ خوش آمدید میری جان۔ ہیرا کو دیکھتے ہی ارشیا نے ادین کو باؤل نکالنے کا اشارہ کیا اور خود پلٹ کر ہیرا کے گلے لگی۔ اور سب سے ایکسائٹنگ بات یہ تھی کہ ہیرا دوبارہ سے پریگننٹ تھی۔ ارشیا نے اسے اس پر ایک اور بار گلے لگایا۔ ماشاءاللہ، بہت مبارک ہو۔ اللہ اس سے صحت و زندگی والا، بہت مبارک ہو باجی، اللہ اسے صحت و زندگی والا مقدر دے، آمین۔ وہ ہیرا سے الگ ہوتے ہی اس کا بیبی بم چھوتی چہکتا مسکرائی تو ہیرا نے اس کا وہی ہاتھ پکڑ کر چوما۔ پھر مہرو کو اتنا قد نکالا دیکھ کر ارشیا نے اسے بھی زور سے گلے لگایا۔ انیس کچھ دیر باہر ٹہل رہا تھا، لیکن اندر سے آتی آوازوں پر وہ بھی کچن کی طرف آیا تو سب کا ملنا ملانا دیکھے وہ دروازے میں ہی رک گیا۔ ارشی اپیا، ناٹ فیئر، اس بار آپ 10واں بار تشریف لائی ہیں، میں کتنا مس کر رہی تھی، سوچ ہے آپ کی۔ مہرو کی گلے لگتے ہی شکایات سنے سب مسکرا دیے۔ اس کا آج پیپر تھا، مگر اب ان سب کے بیچ سے ذرا بھی جانے کا دل نہ جا رہا تھا۔ ادین کی توجہ باؤل صاف کرنے کے سے زیادہ اس پیاری سی لڑکی پر تھی جو ارشیا کو باہوں میں سموئے شکوے کر رہی تھی۔ میری جان، بس زندگی بہت مصروف ہو گئی ہے، تبھی نہیں آ سکی۔ تم تو چند ماہ میں عالم چنا ہو گئی لڑکی، کیا اماں ابا تمہیں درختوں سے لٹکا رہے ہیں؟ ارشیا کی چھیڑخانی پر وہ تو ہنسی، باقی سب بھی مسکرا دیے۔ اف مت پوچھے ارشی، ان دو کا بس چلے، میرے سر پر اینٹیں رکھتے ہیں کہ میرا قد رک جائے۔ ہاں۔ وہ دوبارہ منہ بسوڑتی لپٹی تو ارشیا نے پلٹ کر ادین کو دیکھا۔ پاگل۔ اچھا یہ چھوڑ، اپنے ایج فیلو سے ملو، یہ ادین ہے، میرا تمہاری طرح کا ایک اور بچہ۔ ادین آؤ ادھر، مہرو سے ملو، تمہیں یہ پٹاخہ بالکل بور نہیں ہونے دے گی۔ ادین نے ہلکی سی اسمائل دی جب ارشیا نے اسے اپنا بچہ کہا۔ مہرو بھی ایکسائٹیڈ ہوتی سامنے ہوئی اور پھر مسکراتے ہوئے اس نے ادین کی طرف اپنا نازک سا ہاتھ بڑھایا، جسے ادین نے تھامنے سے پہلے گردن پھیر کر دروازے میں کھڑے بھائیوں کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں کی اجازت ارشیا نے بھانپ لی اور انیس کے مسکرا کر سر ہلانے کی دیر تھی کہ ادین نے اس سے ہاتھ ملا لیا۔ ہیرا تو شماس صاحبہ کے ہمراہ کام پر لگ گئی، جبکہ فادی بھی ڈائننگ کی کرسی گھسیٹ کر رضی صاحب کے ساتھ بیٹھے مہرو کا ویٹ کر رہا تھا، کیونکہ اسے اسکول چھوڑنا تھا۔ انیس نے وہیں دروازے کی سائڈ سے ٹیک لگا کر کھڑا ہوتے ہی یہ منظر دیکھا۔ میں ویسے بھی یہاں بور نہیں ہو رہا ارشیا، مل کر خوشی ہوئی مہرو تم سے۔ وہ اپنا ہاتھ شیک کرتا مسکرایا تو مہرو بھی مسکرائی اور دونوں نے اس بار ایک ساتھ ارشیا کو دیکھا، جو دونوں کی طرف کندھوں پر بازو ہمائل کر کے۔ ارشی اپیا، آپ رکیں گی نا؟ بابا کہہ رہے ہیں آپ 2-3 دن کے لیے آئی ہیں۔ اٹس ریئلی بیڈ نیوز۔ ادین آپ ہی کہو ارشی کو کہ یہ مزید رک جائیں، میرے پیپرز کے بیچ آ گئی ہیں آپ۔ وہ شکوا کے نہ ہوئی تو ارشیا ہنسی۔ یہ تو تمہارے اسکول والوں کو حیا آنی چاہیے تھی کہ نئے سال کے پہلے دن منحوس پیپر رکھ لیا۔ ہمارے وہاں تو چھٹیاں تھی میری جان، تبھی تو ہم آئے۔ لیکن کوئی نہیں، تم پیپر دے آؤ، پھر ہم مل کر بہت سی مستی کریں گے، ہے نا ادین؟ وہ مہرو کا صدمہ کچھ کم کر چکی تھی، کیونکہ مہرو کا اگلا پیپر 3 دن بعد تھا، تو وہ خوش بھی ہو گئی۔ ادین نے بھی فوری سر ہلایا۔ ڈن ہو گیا جانم اپیا، میں بیمار ہو گئی تھی تو 3 پیپر مس ہو گئے، بس مشکل سے دوبارہ دینے کی پرمیشن ملی ہے۔ میں 10-11 تک آ جاؤں گی، پلیز میرے بغیر کوئی مستی نہ کیجیے گا، پھر مجھے زور زور کا رونا آ جاتا ہے۔ وہ سچ میں جانا نہیں چاہتی تھی۔ بیچاری کے پیپر کا سنے سب کو ہی ترس آ رہا تھا، مگر اس کا ہی ایگزام ضروری تھا، کیونکہ دسمبر میں وہ بیمار ہو گئی تھی تو پیپر نہیں دے سکی تھی، تبھی اسے اپنے 3 پیپر اب چھٹیوں میں دینے پڑ رہے تھے۔ ہاں ٹھیک ہے میری ماں، ارشیا نے ہنس کر اس سے پرومس کیا، جس کے بعد فادی نے بھی سب سے وقتی اجازت لی تاکہ اپنی پٹاخہ کو چھوڑائے۔ وہ سب کو بائے کرتی دروازے میں کھڑے انیس تک آ کر رکی تو انیس نے بھی ٹیک ہٹائی۔ آپ ارشیا کے ہسبینڈ ہیں، مل کر خوشی ہوئی آپ ہی۔ وہ پاس رکتی اپنا ہاتھ بڑھا کر مسکراتی ہوئی بولی تو انیس نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے دوسرا ہاتھ اس کے سر پر رکھا۔ مجھے بھی خوشی ہوئی مل کر، پیپر کے لیے بیسٹ آف لک۔ انیس کی وش پر وہ کھلکھلاتی ہوئی مسکرائی اور باہر نکلی تو فادی نے بھی مسکرا کر اجازت لی۔ انیس کا یہ نرم سا انداز دیکھتے ارشیا اور ادین نے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر اسمائل پاس کی اور واپس چورک بنانے کے لیے کاؤنٹر سنبھالا۔ تمہارے آنے سے کیسے موسم چہک گئے میری جان، تمہیں تو ہر مہینے آنا چاہیے۔ انا جان اور عطا جان بہت مس کرتے ہیں تمہیں۔ آدھا کاؤنٹر ہیرا اور شماس صاحبہ نے سنبھالا تھا اور باقی ادین اور ارشیا نے۔ ناشتہ بننے کا باقاعدہ آغاز ہوا تو انیس بھی آگے آتا کرسی پیچھے کی رضی سومرو کے ساتھ آ بیٹھا،
जो बैठते ही उससे इन गीतों के बारे गुफ्तगू करने लगे, पर बाखुदा ने इसकी तवज्जो बस अर्शिया पर जमी थी। मैं भी बहुत मिस करती हूँ आप सबको, लेकिन टफ लाइफ। मैं आपके लिए बहुत खुश हूँ हीरा बाजी। मेहरू के होने की काफी सालों बाद आपको ये खुशी मिली। हीरा ने मुस्कुराकर अपने पेट को छूकर देखा। हाँ, बहुत इलाज करवाया तब जाकर ये खुशी मिली। हमारे लिए तो मेहरू काफी थी, पर उसे भाई या बहन चाहिए तो बस फरमाइशी प्रोग्राम समझ लो इस नन्हे मेहमान को। फिर अना जान ने कहा कि ये जोड़ अच्छे होते हैं, भले बेटी का हो जाए या बेटी का। इन्होंने कहा कि अकेले बच्चे बहुत बहुत कुछ बर्दाश्त करते हैं। बहुत कुछ बर्दाश्त करते हैं, जैसे तुमने किया, तो तभी हमने सोचा मेहरू का पार्टनर होना चाहिए। वो ये सुनकर खुश भी थी और उदास भी। वाकई बहन भाइयों के बिना इंसान बहुत अधूरा होता है। अदीन उनकी बातें तवज्जो से सुन रहा था। वो और अनीस इस पर अर्शिया की उदासी बुरी तरह महसूस कर रहे थे। शायद उसका माजी इसी से जुड़ा था, तभी हर कोई अफसरदा नजर आया। ये अनीस ने भी महसूस किया। बहुत अच्छा किया आपने बाजी। मैं अकेले बच्चे की तन्हाई और अजियत समझ सकती हूँ। आप तो जानती हैं, मैं दूसरे साल से ही ये ख्वाहिश कर रही थी कि आपका और फादी का एक बच्चा और हो। वो अपनी उदासी देर पा खुद पर रहने ना दे सकी। हिरा ने उसे अपने गले लगाया। तुम्हारी हर महरूमी भी दूर हो जाएगी जब तुम्हारी गोद में तुम्हारा अपना बच्चा आएगा। फिर माँ भूल जाती है, जैसे मेहरू के आने के बाद मैं अपनी जिंदगी की सारी तलखियां भूल गई थी। हिरा की दुआ बहुत खूबसूरत सही, पर रशिया को अफसुर्दा कर गई। इसने बेइरादा ही अनीस को देखा। वो इस लड़की की आंखों में उतरी ख्वाहिश की शिद्दत से इनकार नहीं कर सकता था। ये बात तो 14 साला दीन भी समझ गया। आमीन आमीन, मैं वो दिन जल्दी देखूं, सुम आमीन। शमास साहिबा का आमीन तो जैसे रूह परवर नजारा था। अर्शिया ने घबराकर नजरें चुराई और वो अदीन की जाने मुड़ी। उसकी ये उदासी ना अदीन से देखी गई ना अनीस से। तभी दोनों भाइयों ने आपस में कुछ आंखों ही आंखों इशारा किया था। यहाँ सब उसका पास जानते हैं सिवाय मेरे। ऐसा क्या हुआ था अर्शिया तुम्हारे बचपन में? क्या ये सब फकत तन्हाई के इफेक्ट्स हैं, या? अनीस बैठा तो रजी सोमरों के साथ था, पर उसकी तवज्जो, उसकी आंखें, वो खुद पूरा अर्शिया पर अटका था। चलो अब हम चौरक बनाना शुरू करते हैं। दीन 3 कप मैदा बाउल में डालो। अर्शिया ने मुस्कुरा कर दीन को कहा, जबकि खुद वो एक कप में ताज़ा गर्म हुआ दूध डालने लगी। अदीन ने उसकी पैरवी पैरवी करते दो तीन में से 2 कप मैदा और 1 कप आटा डाला, जिस पर अर्शिया इम्प्रेस हुई कि उसे आटे वाली मिलावट का भी पता है। इसमें खमीर भी डालेंगे 1 चम्मच। अर्शिया ने उसे साथ साथ सिखाते हुए बताया, मगर अदीन का ध्यान किसी शरारत पर ज्यादा मादा लग रहा था। और इससे पहले वो ये सारा बैटर मिक्स करके नमक, अंडे और मक्खन शामिल करके हिलाती, अदीन ने आटे के थैले में हाथ डालकर मुट्ठी भरी और अर्शिया पर फेंक गया। लेकिन अर्शिया के पीछे हटने पर वो सारा आटा उड़कर रजी साहब और अनीस के मुंह पर गिरा। पूरे किचन में हल्के और तेज कहकहे गूंजे जब वो दो मेज की गिर्द कुर्सियां लगाकर बैठे गोरे बाबे मालूम हुए। अदीन के बच्चे! अर्शिया ने फौरी बदले को मुट्ठी भरते भागते अदीन पर फेंकी, तो वो भी फुदक कर पीछे हटा और मुट्ठी में दबा आटा सीधा उठ खड़े अनीस के मुंह पर जा गिरा। शमास साहिबा खुद अदीन कहकहों से लिपटे, जबकि रजी बेचारे तो शमास साहिबा से कपड़ा लेकर अपना मुंह झाड़ने पर लगे थे। अनीस को आटे से सफेद देखकर आटे से सफेद देखकर अर्शिया के बेसाख्ता दांत निकले, और बस अनीस ने यहीं अपनी मिचोरनस को आग लगाते मुट्ठी खुद भी आटे के थैले में डालकर भरते अर्शिया के बालों में खोलते उसका मुंह भी आटे वाले हाथ फेर कर सफेद किया। अब इस सब में जिसने शरारत शुरू की वो तो बिल्कुल साफ बच गया। बेचारे रजी भी आटा झाड़ कर कुछ नजर आने लायक हो गए, पर अर्शिया और अनीस के मुंह इस वक्त आटे की सफेदी में डूबे थे। सब कहकहों में लोट-पोट हो चुके थे, जबकि नीचे फर्श पर बिखरे आटे पर शमास साहिबा ने हंसते हुए दोनों को बाहर जाने का कहा, ताकि वो रिस्क जो नीचे गिरा उसे समेट सकें। आप दोनों सेंटा क्लॉज बन गए। हो, मेरा पेट फाट जाएगा हंसकर।
ادین کے کہکے ابھی تک جاری تھے، جبکہ اپنے منہ پر لگا آٹا جھاڑتا انیس بھی باہر آتے مسکرایا۔ اس کا تو بس منہ سفید تھا، ارشیا کے تو بال بھی برف باری کے تشدد سہتے درخت جیسے ہو کر اکڑے لگ رہے تھے، جسے دیکھ کر سب بے دم ہو کر ہنس رہے تھے۔ ادین تم نہیں بچو گے اب، آتی ہوں میں صاف ہو کر بیٹا، اس شرارت کا بدلہ لوں گی۔ ارشیا نے جاتے جاتے معصومانہ سی دھمکی دی، جس پر ادین نے اپنے دان دکھائے، جبکہ وہ باہر آ کر انیس کی طرف کھا جاتی نظروں سے گھوری۔ اور ویسے تمہیں میچورنس کا بخار چڑھا رہتا ہے، اور اب تمہاری یہ مستی، اور وہ بھی آؤٹ آف کنٹرول، اور مجھ معصوم کو یہ کیا بنا دیا ظالم؟ میں نے تو تمہارے بس گالوں پر لگانے کی کوشش کی تھی، اب یہ سب تم ہی ہٹاؤ گے، سزا ہے تمہاری۔ وہ منہ پھلاتی بڑبڑاتی ہوئی کمرے میں پہنچی۔ انیس نے تو اپنا چہرہ لگ بھگ جھاڑ ڈالا تھا، مگر ارشیا کو سفید برفانی پینگوئن بنا دیکھے اس کی مسکراہٹ ہی نہ رک رہی تھی۔ میری بیئرڈ میں اندر تک گھس گیا ہے آٹا، اب تمہارے پاس بیئرڈ نہیں تو میرا کیا قصور؟ مجھے بال ہی نظر آئے، صاف کر دیتا ہوں، زیادہ نخرے مت دکھاؤ مجھے، آؤ اندر۔ وہ اس لیے اندر بڑھا تو ارشیا نے خواہ مخواہ کا جھٹکنا جاری رکھا، لیکن وہ اس کے چہرے کے حد و حال پر لگی سفیدی اپنے ہاتھوں سے ہٹائے ارشیا کو اپنی مزاحمت روکنے پر مجبور کر گیا۔ وہ اس کے بالوں میں بھی انگلیاں پھیرتا بہت تفصیلی بالوں کو بھی جھاڑ رہا تھا، پھر اپنے دونوں ہاتھ گیلے کر کے اس نے ارشیا کی رخساروں سے جوڑا تو اپنی گرے آنکھوں میں غصہ بھرنا بلاہے انیس کو دیکھنے لگی۔ ہو گیا تمہارا چہرہ اور بال صاف، ویسے جب تک نہاؤ گی نہیں سر کے بالوں سے آٹا نہیں نکلے گا۔ وہ ابھی بھی اس کے بالوں کی جڑوں میں اپنے کارنامے کو دیکھتا نرمی سے ارشیا کی نم گال پر ہاتھ پھیرتا بولا، تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر جھٹک گئی، کیونکہ زیادہ دیر اسے پیار سے دیکھتی تو ایک بار پھر نرم پڑ جاتی۔ تم ایسا کرو، اب مجھ پر پائپ لگا کر پانی ڈالو، پھر مجھے گوند کر پیڑے بنا کر توے پر پکا کر گرم گرم کھا لو۔ وہ اس کی مہربانیوں کو بے رحمی سے رد کرتی دور ہٹی اور اپنے شانوں پر بکھرے بال پکڑ کر سونگنے لگی۔ وہ مسکرائے بغیر دوبارہ قریب آیا۔ تم پہلے ہی 60 کے ٹمپریچر پر ہو، اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا۔ تم یہ تو نہیں چاہ رہی کہ تمہارے بال میں واش کرواؤں؟ سمجھ گیا، اس سے درجہ حرارت گر جائے تو میں یہ رسک لے سکتا ہوں۔ وہ حیرت سے اس کے منہ کی طرف دیکھتی ہونک لگی، پر باخدا وہ تو کسی قسم کے مذاق کے موڈ میں نہ تھا۔ تم میرے بال واش کرواؤ گے؟ نشہ کر کے آئے ہو کیا صبح صبح؟ اس کی بات پر پتھرائی ہوئی ہی بڑبڑائی۔ انیس نے بیچ کا فاصلہ سمیٹا اور دونوں ہاتھ ارشیا کی گردن کی جانب لے جاتے اپنی انگلیوں کو اس کی گردن کی پشت کی جانب سے بالوں میں پھنسائے اس کا چہرہ اپنے چہرے کے بالکل قریب ٹھہرایا۔ میں نشہ کیے بغیر بھی ایسا کیا اور کر سکتا ہوں؟ آ جاؤ، تمہیں یہی تکلیف ہے نا کہ اس ٹھنڈ میں نہانا پڑے گا، تو تم بس سکون سے بیٹھنا، میں تمہارے بال کلین کرتا ہوں، پھر مجھ سے ایسے غصے سے بات مت کرنا۔ وہ اس کو جیسے اپنی نزدیکی پر ہپنوٹائز کر گیا۔ اس کے چہرے کی رگوں میں دوڑتے خون تک کو دیکھنے کے بعد اس کا ہاتھ پکڑ کر واش بیسن کے پاس وہ اسے لائے خود بھی رکا۔ تم مجھے سمجھ نہیں آتے انیس۔ وہ اس کے بالوں کو آہستگی سے سمیٹ کر انہیں کلاک کلپ میں جکڑتا ارشیا کی نیک ورم جرسی کناروں سے پکڑ کے اسے اپنے قریب کھینچ گیا۔ تم مجھے سمجھنے کی کوشش ہی مت کرو، یہ اتارو ورنہ اس کی نیک گیلی ہو جائے گی۔ وہ اپنی بازو اٹھا کر بس انیس کو سن اور دیکھ رہی تھی، جس نے وہ سویٹر اتار کر جھاڑتے ہوئے ہینگ کیا۔ پھر ٹاول اس نے ارشیا کے شانوں پر پھیلا کر سارے بال پکڑ کر ٹاول پر پھینکتا کلاک کلپ نکالتے ہی وہ باہر چلا گیا اور دو چیئرز میں سے کھینچ کر لائے ٹھیک اس کا پچھلا حصہ واش بیسن ریک سے جوڑتے ارشیا کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ بیٹھ کر اپنا سر بہت آسانی سے پیچھے واش بیسن باؤل میں پیچھے کو جھکا گئی، لیکن دیکھ وہ سر پر کھڑے انیس کو رہی تھی، جس کے بالوں کو سنک باؤل میں پھیلاتا ان پر ہاتھ سے پانی بہانے کے بعد شیمپوز کی شیلف سے لیڈیز شیمپو نکال کر ریک پر رکھے تھوڑا سا جھکا۔ تم نے مجھے جو نام دیا ایسا لوگ محبت میں کرتے ہیں۔ وہ اس کے بالوں میں شیمپو اپلائی کر کے اپنی مضبوط انگلیاں وہ بہت نرمی سے ارشیا کے بالوں کی جڑوں میں پھیرتا اچھا سے وہاں پھنسا آٹا اور خشک میدا نکالنے کی کوشش میں ارشیا کی نظروں اور سوال دونوں پر ڈسٹریکٹ ہوا۔ او واو، لیکن میرا پوائنٹ آف ویو اور ہے۔ اس کے منہ پر پراعتمادی سے مکر گیا۔ تمہاری دنیا بھی اور ہے، میرے متھے کیوں لگے ہو پھر؟ اپنے جیسی کوئی سرپھری ڈھونڈتے جو تمہاری زندگی کی پرواہ کرنے کے بجائے کہتی چلو انیس 7 اوپر کا ٹکٹ کٹواتے ہیں۔ وہ آج جلی کٹی سنانے کے سے ہرگز باز نہیں آنے والی تھی۔ آج اس نے قسم کھا رکھی تھی، تمہیں میری زندگی کی پرواہ ہے تو اتنی ہی اپنی زندگی کی بھی کرو۔
اس کے بالوں میں آتی بے شمار جھاگ پر وہ اس کے بالوں میں سر سے ہاتھ پھیر کر ٹپس تک لائے، ساری جھاگ نچوڑتے ہی دوبارہ سے نل کھولے، پانی بہاتا ہوا ارشیا کے سر سے اٹھتے دھوئیں پر مسکرایا۔ پانی گرم تھا مگر ارشیا کو بہت زیادہ سکون مل رہا تھا۔ ایون چھوٹا سا واش روم دھواں دھواں ہو گیا تھا۔ میں سب سے پہلے اپنی ہی پرواہ کرتی ہوں، اب بس کرو، نکالو یہ جھاگ ساری۔ واش تو تم نے کر دیے بال، اب ان کو ڈرائی کون کرے گا؟ میری تو بازوں میں درد ہے تمہیں کھینچ تان اور گھسیٹ کر۔ وہ اس کے الزام پر لبوں پر مسکان دباتا، اس کے بالوں سے ساری جھاگ نکالنے کے بعد وہی ٹاول جو ارشیا کی بیک اور شانوں پر ڈالا تھا اسی کو اس کے بالوں پر اچھے سے لپیٹ کر اسے گردن اٹھانے کی اجازت دے گیا۔ اپنا سر ہلکا محسوس کیا ارشیا نے ایک نظر اٹھا کر انیس کو دیکھا، پھر کرسی سے اٹھ کر اس کے مد مقابل ہوتی کھڑی ہوئی۔ ٹاول کے باوجود پانی کی بوندیں لکیریں بناتی ارشیا کے ماتھے سے گردن کی طرف سے نیچے اتر رہی تھی۔ وہ اس کے کپڑے نہ بھگوئیں تبھی انیس نے اپنے دونوں ہاتھ اس کی گردن کی طرف جوڑتے وہ بہتی نمی اپنے ہاتھوں پر روکی، مگر اس بیچ دونوں کے چہرے بہت زیادہ نزدیک سے رکھائے۔ میں تمہارے بال واش کروا سکتا ہوں تو ان کو ڈرائی کرنے میں مجھے موت نہیں آئے گی۔ اپنے انہی ہاتھوں میں ٹاول اچھے سے کس کر پکڑے وہ اس کے بھیگے بالوں کو رگڑتا ہوا ارشیا کو ہی دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھیں شاکی تھیں، جس کے ہونٹ کچھ کہتے کہتے رک رہے تھے۔ آرام سے کرو، گردن اکھاڑ دو گے ایسے۔ وہ اسے ستانے کا ٹھیکہ اٹھائے ہوئے تھی تبھی انیس کی نرماہٹ پر بھی کراہی، جیسے اس نے جان نکال دی ہو۔ حالانکہ جان تو اس کی انیس کے وجود کی حرارت، اس کے دل کی بہت پاس دھڑکن اور ہاتھوں کی موومنٹ اور گرمائش نکال رہی تھی، لیکن وہ ڈھیٹ بنی سخت لانڈیا بننے کے جتن کیے جا رہی تھی کہ اسے انیس کی قربت اور ہاٹنس کے ساتھ ساتھ اس کی شخصیت کے چاند بھی گھنٹا فرق نہیں دے رہا۔ اس سے زیادہ آرام سے کیا تو کھڑے کھڑے سو جاؤ گی۔ وہ اپنی نرمی کو نرم محملی قرار دیتا مسکرایا تو ارشیا حلق تک کڑوی ہوئی۔ اتنی نرمیاں کہاں لٹائی ہیں؟ پتا دو اس گلی محلے کا، ان لوگوں کا، مجھ پر تو نہیں واری تم نے ایسی نرمیاں کہ ان سے اتنی مدہوشی طاری ہو کہ بندہ کھڑا کھڑا سو سکے۔ وہ شکوہ کرتی تھی، ساتھ ہی نیا سوچ بھی لیتی کہ اگلی بات پر اس سے پیش کرنا ہے۔ اب بس کرو۔ وہ مزید اس کی سرد مہری نہ سہ پا رہا تھا، پر وہ کیا جانتا ابھی شروعات ہے۔ تم نے کر دی بس جو میں کروں، مجھے بے دردی سے دھتکار کر اب تم جب سے جاگے ہو ہسبینڈ پلس لور کی طرح برتاؤ کر رہے ہو۔ یا تو مجھے کلیئر کر دو کہ تم میرے کیا ہو، یا مجھ سے دور ہو جاؤ، دیکھو بھی مت مجھے۔ وہ اس دو طرح کے جذبات کے شکار آدمی سے عاجز آ گئی تھی۔ کیا کرتی، آخر انسان ہی تھی۔ اچھا سوچتے ہیں اس بارے، کیا تمہیں بچے پسند ہیں؟ وہ اپنے سوال کے جواب سے یکسر انیس کے الٹے سوال پر حیران و مضطرب ساتھ ہوئی۔ جس طرح وہ اس سے پوچھ رہا تھا وہ جان لیوا انداز ارشیا کے وجود میں ایک فطری کپاہٹ اتارنے کا موجب بنا۔ ظاہر ہے ہر نرم اور پگھلا دل رکھتے انسان کو پسند ہوتے ہیں، سوائے تم جیسے کولڈ مزاج لوگوں کو کہ وہ فوراً سے شیرنی بنی گرائی، جو یہ ثابت کرنے کو تھا کہ وہ بالکل اس سے گھبرا نہیں رہی۔ بالکل ٹھیک کہا، مجھے بچے نہیں پسند۔ وہ محسوس کر سکتی تھی کہ وہ ایک دم ہی سنجیدہ ہوا ہے، اسے کوئی بات اندر تک چبھی ہے۔ ہاں، جس طرح مہرو سے شفقت سے ملے ہو، سب کو پتہ لگ گیا کہ تمہیں بچوں سے کس قدر لگاؤ ہے۔ ٹھیک کہہ رہا تھا دین، اب تم بدل رہے ہو، اب تم مجھ سے بھی پیار کرنے لگے ہو۔ تمہاری بیئرڈ میں آٹا جمع ہوا ہے، اسے بھی واش کر لو ورنہ سب سمجھیں گے میری شادی ایک بڈھے سے ہوئی ہے۔ وہ اپنی باتیں سمیٹ کر اس کی بیٹ سے ہلاتی بولی تو انیس نے اپنے جبڑے کو چھوتی اس کے ہاتھ کی انگلیاں اپنے ہاتھ میں لے کر دباتے ارشیا کا ہاتھ خود سے دور کیا۔ ہاں میں نہا لوں گا، بے فکر رہو، مجھے نہیں ہوتا نمونیا لائک یو، نہ تمہاری طرح میں مراسی ہوں جسے ٹھنڈ سے موت آتی ہے۔ وہ اسے پکڑ کے کمرے کی جانب دھکیلتا بولا تو ارشیا نے غصے سے دروازے میں کھڑی سڑے کریلے کو کھا جاتی نظروں سے دیکھا۔ میں مراسی ہوں، تم کیا ہو برفانی ریچھ؟ نہا لو پھر ناک سے شوں شوں کرتے مت آنا میرے پاس کہ او خاتون مجھے تو فلو ہو گیا، پلیز کچھ بنا دو گرم گرم قہوہ۔ پھر تمہارا سر باہر گارڈن میں پڑتی برف والی زمین کے اندر دباؤں گی، پھر ثابت ہو جائے گا اصل مراسی کون ہے۔ وہ اپنے بال ٹاول میں لپیٹے مرر کے سامنے آ کر رکتی کینچی کی طرح چلتی زبان کے مظاہرے بھی برابر دکھا رہی تھی، اور محترم واش روم کے دروازے کے ساتھ ایکشن مار کے کھڑے ہنسنا روکنے میں مصروف تھے۔ جی جناب، تو کیسی لگی آج کی پیاری یمی سی اور کھٹی میٹھی سی ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی۔ کل یہیں سے سٹارٹ ہوگی، ملتے ہیں کل کے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور پیارا سا کیوٹو سا تبصرہ ضرور کیا کریں، چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیا کریں۔
ہاں، بول کے تھک گئی میں۔ جی، تو ملتے ہیں پھر کل کے ایپیسوڈ میں۔ بائے۔